دنیا میں بھی بعض تعلقات زیادہ ہوتے ہیں, تو آدمی کسی کو بتائے نہ بتائے اسے بتائے رہتا نہیں, کسی کو بتائے نہ بتائے اسے بتائے رہتا نہیں, تعلق ہوتا ہے. اور سامنے والے کے دل کے اندر بھی اس تعلق کی بڑی اہمیت ہوتی ہے, یار یہ کسی سے بات کرے نہ کرے مجھ سے ضرور کرے گا. تو یہ قرب کی علامت ہے کہ بندہ اپنے اللہ سے ہر بات کرے. قرب خداوندی میں اللہ کے حبیب سے آگے کون ہوں گے؟ محمد الرسول اللہ. آپ فرمایا کرتے تھے پاؤں جوتے کا تسمہ ٹوٹے تب بھی میں اپنے اللہ سے بات کر لیتا ہوں. چراغ گل ہو جائے تب بھی اللہ سے فریاد کرتا ہوں انا للہ و انا الیہ راجعون. آتا عائشہ فرمانے لگی رضی اللہ تعالیٰ, یا رسول اللہ یہ تو کسی مصیبت کی گھڑی میں پڑی جاتی ہے یہ آیت. فرمایا مومن کے لیے تو یہ بھی تو مسئلہ ہے, اس لیے میں نے اپنے اللہ سے کہا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون. تو ہر چیز اپنے اللہ سے, اللہ کے ساتھ پیش کرنا, اس کی خدمت میں عرض کر دینا, چھوٹی بڑی نہیں, نعمت زحمت نہیں, تعلق جو ہے بات پہلے اس سے کرنی ہے. تو یہ بڑھیا ایمان, بڑھیا ایمان کی علامت ہے. عین مصیبت کے گھڑی میں جب سارے رشتے سارے تعلقات سارے اسباب سارے وسائل ہاتھ پاؤں سے دور ہو جائیں, امید کسی سے نہ رہے, پھر اللہ کے سامنے فریاد کرنا تو بڑے دور کی بات ہے. یہ تو کافر بھی کر لیتا ہے, یہ تو منافق بھی کر لیتا ہے, یہ تو کافر بھی کر لیتا ہے منافق بھی کر لیتا ہے. کہ جب ان کی کشتی لہروں میں پھنستی ہے سارے معبود عاجز ہو جاتے ہیں, اب کہتے ہیں اللہ تو ہی کرے گا. اور ایمان والے کی شان کیا تھی؟ کوئی بھی مسئلہ ہے چھوٹا یا بڑا, زحمت کا یا نعمت کا, پہلے اللہ سے فریاد کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے جب کوئی بندہ ہے مومن خوشحالی میں فراوانی میں صحت میں عافیت میں نعمتوں کی بہار میں اپنے اللہ سے یاد کرتا ہے, اور پھر کوئی ایسی گھڑی آ جاتی ہے مشکل کی تکلیف کی, پھر اللہ کو یاد کرتا ہے, تو اللہ کے فرشتے اس شخص کے لیے سفارش کرتے ہیں, کہتے ہیں اللہ یہ شخص کی آواز مانوس ہے, پہلے بھی یہ پکارتا رہتا ہے, آج اس کی فریاد کو پورا کر دیجئے, اس کی فریاد پورا کر دیجئے. اور جو کبھی بھول کے یاد کر لے, سارے اسباب سارے وسائل کٹ گئے, نعمتوں میں کبھی یاد نہیں کیا, راحت میں صحت میں کبھی یاد نہیں کیا, پھر پکار اٹھتا ہے تو اللہ کے فرشتے کہتے ہیں اللہ یہ نامانوس آواز ہے, پتہ نہیں کون ہے, پہلے کبھی نہیں آئی. ایمان بڑھیا, اللہ کی معرفت بڑھیا, اللہ سے محبت بڑھیا, علامت ایک یہ ہے کہ اللہ سے فریاد بہت بڑھیا, خوب اللہ کی فریاد.